वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और आज़ाद जम्मू और कश्मीर के वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक के दरमियान मुलाकात। वज़ीर आज़म की जम्मू और कश्मीर के लिए पाकिस्तान की गैर मशरूत हिमायत की यकीन दहानी। कश्मीरियों के हक़ खुद इरादत की जद्दोजहद में उनके शाना बशाना खड़े रहेंगे वज़ीर आज़म। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी को अलविदाई गार्ड ऑफ ऑनर पेश। ऐवान सदर में होने वाली पुरवकार तकरीब में मुसल्लह अफवाज के दस्ते ने सदर ममलकत को सलामी दी। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी 9 सितंबर 2018 को सदारत के मनसब पर फाइज हुए थे। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का आवारान का दौरा। आर्मी चीफ को अमन सूबे की समाजी और इक़्तिसादी तरक्की और ज़राअत से मुतालिक उमूर पर ब्रीफिंग। आर्मी चीफ का शुहदा की कुर्बानियों को खिराज तहसीन। मकामी अमायदीन और किसानों को पाक फौज की जानिब से भरपूर मुआवनत की यकीन दहानी। आवारान में कैडेट कॉलेज का भी इफ्तिताह। बलोचिस्तान की तरक्की पाकिस्तान की कामयाबी है। आर्मी चीफ की इस टेन्योर में 2002 के जब मैं सेनेट में था तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने काफ़ी बड़े बड़े काम इस हाउस ने किए। उसमें 18वीं तरमीम, उसमें 19वीं तरमीम, उसमें चार्ट ऑफ डेमोक्रेसी जो इनिशियली मई 2006 में जनाब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दरमियान हुआ, लेकिन बाद में तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को इंग्लैंड इन्वाइट किए गए और उसमें इमरान खान साहब भी शामिल थे और उन सब के उस डॉक्यूमेंट में दस्तखत मौजूद हैं कि उन्होंने उसको रेटिफाई किया, उसको ज्वाइन किया। चार्ट ऑफ डेमोक्रेसी जो कि 2002 में मेरी उनसे डिस्कशन हुई पहली मीटिंग आफ्टर द कू, और उसमें जनाब आफ्ताब शहवान मेरानी जो MNA कई दफ़ा रह चुके हैं, अल्लाह उनको ज़िंदगी दें, ही वॉज द ओनली विटनेस। और उसमें ये बात हुई कि अगर किसी को भी मौका दे, आपको पता है उससे पहले 2002 से पहले जो टेन्योर्स थे वो आजकल उससे कई गुना ज़्यादा हम देख रहे हैं कि वो जो एक अग्रेशन है, जो एक रेजिस्टेंस है, लेकिन वो टेन्योर दो टेन्योर जो थे PPP के और PMLN के, वो एक अच्छी कोई पिक्चर पेश नहीं करते थे एक दूसरे के खिलाफ। तो उनसे बात हुई कि लेट्स एंटर इनटू सम सॉर्ट ऑफ कोड ऑफ कंडक्ट कि नो मैटर कौन किसको अल्लाह हुकूमत दे, बाकी लोग जो हैं वो उसके साथ जो नेशनल इंटरेस्ट की चीज़ें उसके साथ सपोर्ट करें और साथ मिलकर चलें, क्योंकि अपोजिशन और हुकूमत दो एक ही गाड़ी के दो पहिए हैं, ये एक दूसरे के बगैर चल नहीं सकते। तो वो इनिशियली ये हुआ, फिर वो उसको एक्सपैंड होता होता रज़ा रुबानी साहब ऑनरेबल हमारे कलीग चेयरमैन, ऑनरेबल फॉर्मर चेयरमैन सेनेट, तो उनकी और मेरी ड्यूटी लगी कि मैं अपनी पार्टी की तरफ से वो उनकी तरफ से एक ड्राफ्ट करेंगे, बट उसका स्कोप फिर बढ़ता गया। वो सिविल मिलिट्री रिलेशंस आ गई, जुडिशियल रिफॉर्म्स आ गए, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स आ गए, ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन आ गई, और जो जुडिशियल रिफॉर्म्स में कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट भी आ गई। तो एक इसकी जो लिस्ट लंबी लिस्ट है जो अल्टीमेटली 2002 से जो काम शुरू हुआ, लेटर ऑन मेरे साथ और रज़ा रुबानी साहब के साथ दोनों पार्टीज़ ने देखा कि काम बहुत ज़्यादा है, तो 2 बंदे और ऐड किए गए। उसमें अगेन ऑनरेबल मेंबर ऑफ दिस हाउस सफदर अब्बासी साहब माजी में रहे हैं, और ऑनरेबल मेंबर जो अभी भी हैं आसन इकबाल साहब फ्रॉम PMLN ऐड किए गए। तो 4 मेंबर्स ने अल्टीमेटली एंड फाइनली वो डॉक्यूमेंट जो आज एक तारीख का हिस्सा है चार्ट ऑफ डेमोक्रेसी, और जिस पे मैं जैसे कहा कि सब पार्टीज़ के दस्तखत हैं, लेटर ऑन रेटिफाई किया उन्होंने, तो वो उसमें कुछ अनफिनिश एजेंडा भी है। मैं समझता हूँ कि वो उस अनफिनिश एजेंडे को, जिसमें ट्रूथ रिकन्सिलिएशन कमीशन है, जिसमें कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट है, इस तरह की चीज़ें जो रह गई हैं उसको बिल्कुल करना चाहिए। और अब जो हालात पैदा हुए हैं वो ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन बहुत उसका मदद करेगी हमारे उस काम को उसका एजेंडा फिर एक्सपेंड हो जाना चाहिए, यानी मे बी फ्रॉम 2010, मे बी 2000 से, मे बी जो भी एक मुतफ़िका एक फ़ैसला हो। तो मैं ऑनेस्टली बिलीव करता हूँ कि इस हाउस ने माशाल्लाह बड़ा कंट्रीब्यूट किया है अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की यानी पार्लियामेंट्री तारीख़ में, और इंशाअल्लाह इसको बड़ा गोल्डन अल्फाज से लिखा जाएगा। लेकिन
کچھ عرصے سے یہاں ڈسپلن جو ہوا کرتا تھا، یہ کس اپر ہاؤس از دی سمبل آف دی فیڈریشن، از دی فیڈریٹنگ جتنی چاروں اکائیاں ہیں، اور پھر فیڈریشن اٹ سیلف آلسو، نیشنل اسمبلی کے 2 ممبرز 3 ممبرز ہوتے ہیں ہر وقت. تو یہ ایک کولیکٹیو ایکسرسائز ہے کہ جو کام نیشنل اسمبلی سے ہو کے آتا ہے اس کام کو پھر ہم مزید اس کو نوک پلک ٹھیک کریں، اس میں کنٹریبیوٹ کریں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ، اور پھر سارے صوبوں کی ایکول ریپرزنٹیشن ہے، یہ بڑا اچھا ایک نظام ہے کہ اگر نیشنل اسمبلی میں یعنی میجورٹی کی بنیاد پہ اگر کوئی چیز پاس بھی ہو جاتی ہے تو یہاں یہ ایک فورم ہے کہ جو اس کو امپرووائز کر سکتا ہے، اس کو امینڈ کر سکتا ہے، کیونکہ یہاں چاروں صوبوں کی ایکول نمائندگی ہے. یہ کونسل آف کامن انٹرسٹ میں بھی یہی کانسیپٹ ہے جو آپ کے آئین میں ہے کہ 4 فیڈریشن سے فیڈرل منسٹرز ایٹ ون ٹائم، اس میں ہوتا تھا 4 فیڈرل منسٹر انکلوڈنگ پرائم منسٹر، اینڈ چاروں چیف منسٹر اس کے ممبرز ہوتے تھے اور وہ میجورٹی کے ساتھ فیصلہ کیا کرتے تھے. وہ پھر 18ویں ترمیم میں، اور میں خود اس کا چیئرمین رہا ہوں 1998-1999 میں، کیونکہ والیوم ورک بہت زیادہ تھا اور مجھے پھر پرائم منسٹر صاحب نے صدر صاحب کو اپنا ایڈوائس بھیج کے مجھے چیئرمین ڈکلیئر کروایا. لیکن 18th امینڈمنٹ کے بعد اب پرائم منسٹر ہیز ٹو بی دیئر. پہلے مینڈیٹری تھا، اب جو ہے پہلے مینڈیٹری نہیں تھا، اب وہ یعنی کانسٹیٹیوشنلی مینڈیٹری ہے کہ پرائم منسٹر +3. میں سمجھتا ہوں کہ جو وہ فورم کام کرتا ہے بیٹھ کے، اس سے زیادہ یہ افیکٹو فورم کام کر سکتا ہے ایسے ایشوز کے اوپر جو کہ کامن ہیں، جو کہ نیشنل نیچر کے ہیں، جو کہ چاروں صوبوں کے انٹرسٹ میں ہیں. تو میں آنیسٹلی بلیو کرتا ہوں کہ یہاں بہت ہی ساتھی، کس کا نام لیں، اور جو ساتھی ہمیں دنیا سے رخصت ہو گئے، میں ان کے لیے دعائیں مغفرت کرتا ہوں کہ کئی ساتھی ایون اس ٹینیور میں، یہ جو کرنٹ ٹینیور، اس میں بھی کئی ساتھی ہم سے رخصت ہو گئے، اس میں رانا مقبول صاحب اور ساتھی ہیں. تو میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جگہ دے اور اپنا بہترین مقام عطا کریں. میں اس موقع پہ سینٹ کی کمیٹیوں کی بھی جو ہے، میں خود بھی کمیٹی چیئرمین بھی رہا ہوں، اور سینٹ کی کمیٹیوں کی بھی کارکردگی کو اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے بھی بہت بہترین انپٹ اپنے اپنے سبجیکٹ پہ، جو بھی چیئر پرسنز تھے وہ انہوں نے اپنا کام کیا. اور یہ ایک کولیکٹیو ایکسرسائز ہے، کولیکٹیو ایک جو ہے یہ کام ہے جس کو میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ بڑے اچھے لفظوں میں یاد کیا جائے گا. کمنگ ٹو دی ریسنٹ جو ہمارا تھوڑا سا رمپس جو کچھ ہو رہا ہے، میرا خیال ہے اس کو ہینڈل کرنا چاہیے. ایک سمبولک پروٹیسٹ یا اس طرح کی چیزیں تو ٹھیک ہیں، لیکن آل دا ٹائم میسیج دنیا میں اچھا نہیں جا رہا. یعنی نیشنل اسمبلی میں تو جو کچھ ہے آپ دیکھ رہے ہیں، بٹ اس ہاؤس کی جو اپنی سینٹٹی ہے، اس ہاؤس کی اپنی جو سمبلزم ہے، اس ہاؤس کا جو اپنا ایک مقام ہے، وہ وارنٹ کرتا ہے کہ اگر ہم نے پروٹیسٹ بھی کرنا ہے، ہم نے اگر کسی چیز کے اوپر، تو وہ بھی ایک پارلیمنٹری دائرے کے اندر رہ کے ایک دوسرے کے افہام و تفہیم کے ساتھ، ایک دوسرے کے اخلاق کے دائرے کے اندر رہ کے ہمیں کرنا چاہیے. میں خود بہت بڑا بلیور ہوں ریکنسلیشن کا، اور آپ نے دیکھا کہ میاں نواز شریف صاحب نے جب وہ تشریف لائے 12 اکتوبر کو، تو انہوں نے 21 اکتوبر کو تو انہوں نے ان کا جو پیغام تھا پہلا مینار پاکستان میں، انہوں نے کہا کہ میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کو چاہوں گا کہ ہم ساتھ لے کر چلیں، اور ہم جو پاکستان جس بھور میں پھنسے اس میں بعد میں آتا ہوں، اس کو مل کے نکالیں. کیونکہ یہ کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کا کام مشکل ہوگا، کیونکہ مل کے چلیں گے تو یہ آسان، ریلیٹیولی آسان ہوگا. تو اس کے بعد جناب ڈپٹی چیئرمین جو اس وقت وزیر اعظم اور صدر مسلم لیگ نون میاں شہباز شریف ہیں، وہ بھی ایسے پیغامات دے چکے ہیں. انہوں نے ابھی ریسنٹلی جب اوتھ لی ہے، انہوں نے چارٹر آف اکانومی کی بات کی ہے، انہوں نے چارٹر آف ریکنسلیشن کی بات کی ہے، اور چارٹر آف اکانومی 2013 سے میں آئی ہیو بین بیگنگ ان دی پارلیمنٹ. 2013 کا بجٹ دیا، میڈیم ٹرم فریم ورک دیا 2013-2016، اور تاکہ ایک منی فیوچرسٹک دے دیا جائے کہ کیسے. 2014 کا بجٹ دیا، 2014-2017 کا میڈیم ٹرم فریم ورک دیا بجٹری. 2015 کا بجٹ دیا، 2015-18 کا دیا، 2016 کا دیا، 2016-19 کا دیا، 2017 کا دیا. دیٹ واز دا لاسٹ بجٹ آئی پریزنٹڈ. 2017-20 کا دیا. واٹ واز دی اسپرٹ واز کہ لیٹس کم ٹوگیدر، ایٹ لیسٹ اکنامک ایک روڈ میپ بنا لیں، ایک چارٹر آف اکانومی سائن کر لیں. لیٹ دی عوام بھی وٹنس، لائک چارٹر آف ڈیموکریسی میں وٹنس تھی پاکستان کی پوری عوام، اس کو سائن کریں، اور اس کو ڈیریلمنٹ نہیں ہونی چاہیے. سیاست کریں،
نیشنل انٹرسٹ میں کرٹیسائز کریں اپنے اپنے, اور اٹ از ناٹ اے پرپیچول فکسیٹڈ کوئی چیز نہیں ہوتی, دس اے ایولیوشنری پروسیس, وقت کے ساتھ ساتھ اس میں امپرومنٹس ہو سکتی ہیں اس میں. تو میں کہہ رہا تھا کہ میں خود بہت بڑا ریکنسلیشن کا حامی بھی ہوں اور اس میں انوالو رہا ہوں. 2014 کے 126 دن کا دھرنا جس خادم نے اٹھوایا تھا, میں نے پی ٹی آئی کے ساتھ نیگوشیشن کی, ادھر سے شاہ محمود قریشی صاحب تھے, جہانگیر ترین صاحب تھے, ان کی پوری ٹیم تھی, اور ادھر سے میں تھا, ہماری ٹیم تھی, زاہد احمد صاحب تھے, حسن اقبال صاحب تھے. بریک ہو گئی, اس کے بعد دوبارہ شروع کیا. تو بات یہ ہے کہ ریکنسلیشن مینس کہ ہمارے کو ذاتی دشمنی ہونی چاہیے. ہم سسٹم کے لیے کام کر رہے ہیں, پاکستان کے لیے کام کر رہے ہیں, اور اس اسپرٹ کے ساتھ اگر ہماری نیشنل انٹرسٹ کے خلاف کوئی چیز ہے تو بالکل ایک دوسرے کو روکنا چاہیے, اس میں بات کرنی چاہیے. لیکن ریکنسلیشن جو ہے اس سے افہام و تفہیم سے ہی معاملات آگے چلتے ہیں. میں وہ 2014 کا میں نے بتایا, اس کے بعد 2 دھرنے اور ہوئے, دونوں میں انوالو رہا ریکنسلیشن کرواتے. تو چارٹ آف ڈیموکریسی اینڈ چارٹ آف اکانومی میں سمجھتا ہوں کہ وقت کی ضرورت ہے, اور اس کے اوپر ہمیں بہت توجہ دینی چاہیے. جناب اسپیکر, اس وقت عوام کے جو مسائل, عوام, اب میں اس ماضی میں کمپیریٹیو میں یہاں گھنٹوں ایکسپلین کر سکتا ہوں, بٹ دا نٹ شیل از کہ پاکستان 2013 میں اٹ واز ڈکلیئرڈ میکرو اکنامک انسٹیبل کنٹری. نو میٹر کون سی پولیٹیکل پارٹی, فیبرری مارچ کا ڈاکومنٹڈ ہے گلوبلی, اٹ واز پریڈکٹڈ کہ جو بھی پولیٹیکل پارٹی آئے گی 6 سے 7 مہینے ڈیفالٹ ڈکلیئر کرے گی. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ دنیا کے گلوبل اداروں نے بزنس بند کیا تھا, جیسے ہم نے دیکھا کہ 16 مہینے کی گورنمنٹ میں ہوا جو کچھ ہمارے ساتھ عالمی اداروں نے کیا. لیکن اس کے بعد ہماری قسمت تھی, اللہ نے ہمیں موقع دیا, PMLN کی گورنمنٹ بن گئی, ہم نے دن رات یہ کیا, ویئر ڈڈ وی ریچ. دیٹ شوز کہ اگر کمٹمنٹ کے ساتھ, اور اس وقت میں ریمائنڈ دا ہاؤس کہ 2014 کا جو دھرنا تھا اس کے خلاف پارلیمنٹ دونوں ہاؤس کی تمام پولیٹیکل پارٹیز دے جیل ٹوگیدر, دے بانڈڈ ٹوگیدر ان دس بلڈنگ, دے سیڈ کہ کم وقت میں ہم اس کو یہ نہیں ایکسیپٹ کرتے, اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک جمہوریت کی کامیابی تھی. اب میں عرض کر رہا تھا کہ 3 سال کے ایک قلیل عرصے میں پاکستان کہاں پہنچ گیا, لوسٹ انفلیشن آف 46 ایئرس, CPI 4.6%, فوڈ انفلیشن اراؤنڈ 2%, GDP گروتھ 6%, آپ کا پالیسی ریٹ جو بیس ریٹ ہے اسٹیٹ بینک کا وہ 5.25%, آپ کا ایکسپورٹ ری فائنانس 3%, آپ کا لانگ ٹرم فائنانس فیسلٹی 3%. دیز آر دا تھنگس, دے آر دا میوزک ان دی ویسٹرن ورلڈ اگر کسی کنٹری میں یہ انڈیکیٹرز ہوں. لیکن الحمدللہ ہم اس کے نتیجے میں وی ور گلوبلی ڈکلیئرڈ 24th بگیسٹ اکانومی آف دا ورلڈ. ہونا تو یہ چاہیے کہ ہم مل کے, ہم جو پریمیم کلب دنیا میں گنی جاتی ہے G20, جس میں ہمارا ہمسایہ ملک بھی شامل ہے, اور ورلڈ گلوبل اکنامک پاور ساری شامل ہے, اس میں چائنا ہو, امریکہ ہو, جرمنی ہو, UK ہو, سب ہیں. تو ہم تو بہت تھوڑا ڈسٹنس رہ گیا تھا, اور یہ پروجیکٹ کیا گیا پرائس واٹرز کوپرز نے کہ چند سالوں میں پاکستان ول بی پارٹ آف G20. دا وے وی ور پروگریسنگ, پتہ نہیں اس ملک کو کس کی نظر لگ گئی, کیا کانسپریسی ہوئی. میں اس کو کہا کرتا ہوں پروجیکٹ 2011. I don't want to dilate, کیونکہ یہ ہماری فیئرویل اسپیچز کا دن ہے. I don't want to into, but I know what happened. I know what was the conspiracy. I've been part of the sufferers. لیکن we have to just live with patience. We have to go forward. اس ملک میں ڈان کا ڈرامہ رچایا گیا, اس ملک میں پاناما کا ڈرامہ رچایا گیا. میں نے زندگی میں جناب ڈپٹی چیئرمین 20 سیکنڈ اپنی ریٹرن ٹیکس ریٹرن ڈیلے نہیں کی. You know what was the charge on me under the Panama? That I did not file 20 years tax returns. What a shame, on our system. لیکن الحمدللہ, اور پھر میرا پاسپورٹ کینسل کیا گیا. Look at it, کہ 4-time فائنانس منسٹر پاکستان goes on a valid passport to a country and اس کا پاسپورٹ پیچھے کینسل کر دیا جاتا ہے. So he cannot be, اوپر سے شور مچایا جا رہا ہے کہ واپس آئے, اندر سے اس کے پاس ٹریول ڈاکومنٹ ہی نہیں ہے, he can't travel. یہ بڑی بدقسمتی ہے, اس پیٹینس سے ہمیں باہر نکلنا ہوگا. I think we should respect each other. We should not let, ہم ادھر ہوں یا ادھر ہوں, ہمیں کولیکٹیولی ان چیزوں کو روکنا چاہیے, ہمیں کولیکٹیولی پاکستان کو آگے لے کے جانا چاہیے. میں لوگوں کے مسائل پہ آتا ہوں. اس وقت جو 24ویں معیشت تھی 47ویں معیشت بن چکی ہے. دس از ناٹ می, دس از ڈاکومنٹڈ. میں اس بلیم گیم میں نہیں انٹر ہونا چاہتا کہ کہاں خرابی ہوئی. آئی کین اینالائز اگین فار آورس. لیٹس ورک ٹوگیدر. لیٹس ٹرائی ٹو برنگ بیک پاکستان کی اکانومی بیک ٹو 24th ایٹ لیسٹ, جو 2017 میں بن چکی تھی, اور اس کو ہم دوبارہ G20 میں جائیں. جناب ڈپٹی چیئرمین, یو آر اے نیوکلیئر پاور, یو آر اے میزائلی قوت.
what you need is to lead the Islamic world that you should be an economic power too. You should be part of G20. वो उसके लिए कोई अकेली पार्टी नहीं इसको बना सकती. Let me be very sure. We have to work together. We have to make the effort. और इस क्वागमायर से अल्लाह के फजलो करम से मुझे कहते थे 2013 में जब मुझे जिम्मेदारी दी गई फाइनेंस की ये 10 से 15 साल लगेंगे. मैं नहीं कहता, ग्लोबल अदारे कहते थे. अल्लाह ताला बिन सो काइंड. ठीक है, दिन रात काम किया, हार्ट स्टेंट डलवा लिया 6 महीने के अंदर, बट यू हैव टू वर्क फॉर योर कंट्री. और देखा कि 3 साल में जो 12 साल की बात होती थी, वी वर 24th इकोनॉमी, ऑल इंडिकेटर्स आर पॉजिटिव. और क्या कहते थे? सेकंड चॉइसेस प्लेस फॉर द फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट. फॉरगेट अबाउट इंडिया, लुक एट पाकिस्तान. ये हमारा अल्हम्दुलिल्लाह पहुंचो. तो पता नहीं जब भी पाकिस्तान टेक ऑफ करता है, अल्लाह को पता नहीं इस पर क्या बेहतरी है, कोई ना कोई लेग पुलिंग होती है और पाकिस्तान धर्म से गिर जाता है. आई थिंक वी हैव टू कॉन्शियसली वर्क टुगेदर एंड नॉट लेट दिस हैपन अगेन. मैं फिर ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ बोथ साइड्स ऑफ द आई कि वी शुड वर्क टुगेदर एंड नॉट लेट दिस हैपन अगेन. दुश्मन को तो चाहिए, वो नहीं आपको आज तक टॉलरेट किया एज ए न्यूक्लियर पावर, उन्होंने नहीं आपको टॉलरेट किया एज अ लॉन्ग रेंज मिसाइली कुव्वत, बिकॉज उनको ये सूट नहीं करता. और इसलिए वो आपको नहीं चाहते कि आप इकोनॉमिकली भी फुली यानी एक पावर हो. तो फिर आप आंखों में आंखें डाल के बात कर सकते हैं. मैं आंखों में आंखें डालने का आदी हूँ. और उसके एक मिसाल मुशाहिद हुसैन सैयद जानते हैं कि कैसे F-16 के पैसे पाकिस्तान ने लिए थे. तो बात यह कि ही वॉज प्रेजेंट इन द ओवल ऑफिस एंड 2 दिसंबर 98. तो मुझे अपने मुल्क के लिए कोई भी हो, मेरे लिए ही इज ए ह्यूमन बीइंग एंड आई एम ऑल्सो हम्बल ह्यूमन बीइंग. मैंने अपने मुल्क के इंटरेस्ट की दफा करना है, मैं अपने मुल्क के इंटरेस्ट को वॉच कर रहा है, मैं अपने मुल्क के इंटरेस्ट के लिए बोलना है. ही इज ए विटनेस है. कहते हैं किताब लिखेंगे, पता नहीं किस सदी में लिखेंगे, अभी तक वो इंतजार कर रहे हैं इनकी किताब का. वो वाकई ही इज ए विटनेस. तो गुजारिश ये है, अभी कल मैं मशकूर हूँ जनाब सलीम मांडवी वाला साहब का. इन्होंने मैंने जब मेरा पासपोर्ट हुआ तो मैं इनको फ़ोन किया. मैंने कहा यार ये देखो ये क्या है, हम कितने नीचे गिर गए हैं. मैं कहा पासपोर्ट कैंसिल करने की क्या जरूरत है. ये बेचारे ने ट्राई की, ऑब्वियसली द पासपोर्ट देयर वाज अ डिसीजन का इसको नहीं आने देना. मेरा जुर्म क्या था? मेरा जुर्म ये था कि उस वक्त भी मैंने नेशनल इंटरेस्ट में आई पुट माई फुट डाउन कि ये एक्सपेंडिचर नहीं होगा जब तक पाकिस्तान के पास वसाइल नहीं होंगे. तो क्या मैंने तो अपने लिए तो नहीं कि मेरी जाती जेब से तो नहीं पैसे जाने थे, या किसी की जाती जेब में तो नहीं जाने थे. आई सफर्ड फॉर 5 years. सो बात यह है कि ये पैटीनेस है, जैसे मैंने आगे अर्ज किया ना, इन चीज़ों से निकलना है. हम लेट्स बी मैग्नेनिमस, लेट्स बी एक दूसरे का एहतराम करें, एक दूसरे इज्जत करें. मैं बिल्कुल ये कभी नहीं कहूँगा कि जी कॉम्प्रोमाइज़ करें कि जी अगर किसी ने गलत काम किया उसको इम्यूनिटी दे दें. नो, आई विल बी फॉर अकाउंटेबिलिटी फॉर एनी रॉन्ग डूइंग ऑफ एनी बॉडी इंक्लूडिंग मी. उसकी वजह यह है कि जब तक हम वो असूल नहीं अपनाएंगे तो हम आगे नहीं जा सकते. अभी जो इस वक्त जो हमारी हालत है, महंगाई का तूफान देख लें. ये 16 महीने की हुकूमत तो डिफ़ॉल्ट को बचाने वाली थी. ये तो दुनिया, मैं कह चुका हूँ और उस पर बहुत फिर एतराज़ात भी होते हैं कि जी मैं पॉइंट फिंगर्स ऑन सर्टन पावर्स, बट दिस वॉज अ रियलिटी कि टेक्निकल 9th रिव्यू वॉज ओवर 8th February, 3 महीने की डिले के आने बावजूद, और 9 को साइन होना चाहिए. बट वो कहा गया जी 7 बिलियन का करंट अकाउंट डेफिसिट होगा, उसकी वजह से आपको 6 बिलियन की सपोर्ट दोस्त मुल्क ममालिक से चाहिए. मैं कहता था ये 4 बिलियन से ज़्यादा CAD नहीं हो सकता. आई गारंटी यू एज फाइनेंस मिनिस्टर. और ये 3 बिलियन हमें जो रिक्वायरमेंट है हमारे हाथ में थे, 2 बिलियन के लेटर फ्रॉम सऊदी अरेबिया और 1 बिलियन की सपोर्ट फ्रॉम UAE. तो नहीं माना. 9 फरवरी एंड 29th June कहाँ क्लोज किया पाकिस्तान ने? 2.4 बिलियन करंट अकाउंट डेफिसिट अगेंस्ट देयर प्रोजेक्टेड $7 बिलियन. क्या हमने कोई देखा किसी को अपोलोजाइज करते हुए? मुल्क का 5 महीने इज अ लॉन्ग टाइम. लेकिन क्या था, मैं उसमें डोंट वांट टू कमेंट टू मच, बट माशाल्लाह सब लोग ज़हीन हैं, अक्लमंद हैं, तजर्बाकार हैं मेरे साथी दोनों तरफ. तो वो समझ सकते हैं कि क्या था. हमको उसको रोकना है. उस जो फ्रॉडुलेंट एक पाकिस्तान के खिलाफ जो अनडिक्लेयर्ड कॉन्स्पिरेसी है कि इनको हमेशा कमज़ोर रखो. अगर ये था कि उन्होंने कहा 13 पार्टीज की हुकूमत है, ये गिरे, और जब गिरेगी तो श्रीलंका बनेगा. जब श्रीलंका बनेगा एक हफ्ता क्योस होएगा, एक हफ्ता क्योस आएगा, तो फिर ये एक दूसरे के साथ हम इनको अपनी डिक्टेट करेंगे टर्म्स. ना अल्लाह करे कि वो कभी पाकिस्तान की तारीख में दिन ना आए कि कोई हमें डिक्टेट करे अपनी टर्म्स. तो मैं समझता हूँ कि हमें मिल के मसाइल गंभीर हैं, इसमें कोई शक नहीं है. अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को अल्लाह ताला के फजलो करम से एट द कॉस्ट ऑफ ह्यूज पोलिटिकल कैपिटल लॉस, हम जो 13 जमातें थी उन्होंने डिफ़ॉल्ट से बचाया. और अब वी आर फेयरली स्टेबल, बट आर वी स्टेबल इनफ कि हम अब खर्चे शुड नो.
we still have to make very sincere and dedicated and deep effort کہ ہم پاکستان کو نہ صرف اس سے آگے لے کے جائیں بہتری کی طرف. It will not take few weeks, few months, it will take few years. So let's work together, let's try to bring back Pakistan. جیسے میں نے عرض کیا کہ 24ویں معیشت تو تھی, اس کو 24ویں پہلا گول ہونا چاہیے, پھر 20 میں جانا چاہیے. Only you will be, اگر آپ اپنے آپ کو, اگر ہم آپس میں لڑ کے یہ حال کریں گے کہ جو مین مسائل پیچھے رہیں گے, تو پھر دنیا کو تو یہی چاہیے. اس کی وجہ میں نے عرض کر دی ہے. تو یہ مسائل جو ہیں یہ ہمیں عوام کے لیے, مہنگائی کو کم کرنے کے لیے, عوام کی مشکلات کو دور کرنے کے لیے, جو اتنی ان افورڈیبل یوٹیلیٹی پرائسز ہیں اس کو نیچے لانے کے لیے, اپنی اسٹیبلٹی جو ہماری کرنسی ہے اس کے لیے, فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کو اٹریکٹ کرنے کے لیے, پاکستان کے جو فارن ایکسچینج ریزروز ہیں اس کو بلڈ اپ کرنے کے لیے, یہ تمام چیزیں وہ ہیں کہ جو اوور رائڈ نہیں ہو سکتی. اس کے لیے اور اکیلی کوئی پولیٹیکل پارٹی نہیں کر سکتی. اس کے لیے ہمیں مل کے کام کرنا چاہیے. ہمارا ایجنڈا ایک ہونا چاہیے, وہ ایجنڈا ہے پاکستان. اور پاکستان کی خاطر الحمدللہ میں کوئی بھی قربانی دینے کے لیے تیار ہوں. ابھی میں 5 سال ایگزائل ریسنٹ قربانی دی ہے, اور میرا کوئی ذاتی کسی سے دشمنی نہیں تھی. میں کیا کہہ رہا تھا, اگر میری بات مانی ہوتی, آئی کین ناؤ میتھمیٹیکلی پروو کہ پاکستان اس بھنور سے نہ گزرتا جس سے ہم گزرے. آئی ایم شیور دیر وڈ بی ریئلائزیشن. اللہ سے ہر ایک کو معافی مانگنی چاہیے کہ ہماری اگر غلطی کی وجہ سے پاکستان نے سفر کیا ہے, بٹ الحمدللہ میرا ضمیر بڑا مطمئن ہے کہ آئی کین اسٹینڈ اپ ٹو نو میٹر وٹ پاور وٹ پرسن فار مائی کنٹری سیک, اپنے ملک کی خاطر. وہ میں کھڑا ہونے کا ایک دفعہ نہیں, کئی دفعہ زندگی میں, یہ جو 30 سال کی پولیٹیکل لائف ہے, کئی دفعہ کئی بڑی ہستیوں سے میرے مکالمے ہوئے, اور ایک کا جو وٹنس میں نے دے دیا, دوسرے کے وٹنس بھی موجود ہیں اللہ کے فضل سے. تو بات یہ ہے کہ لیٹس ورک ٹوگیدر, لیٹس برنگ ہارمنی, لیٹس ڈو دا ریکنسلیشن, لیٹس ڈو دا چارٹر آف اکانومی. پاکستان کو آگے لے کے چلے تاکہ اس جگہ پہ اس کو لے جائیں کہ ہماری جو نیکسٹ آنے والی ہماری ٹیم ہے, آدھی تو ظاہر ہے اللہ ان کو سلامت رکھے 3 سال کے لیے موجود ہیں, آدھے ری الیکٹ ہوں گے. اس کے ساتھ واضح فیصلہ آ گیا ہے تو ان کو بے گناہ, ویسے تو دنیا کو پتہ ہے کہ وہ بے گناہ, اب تو سپریم کورٹ نے بھی کہہ دیا کہ ہم نے غلطی کی, لیکن اس ورڈکٹ کو اوور ٹرن کرنے کے لیے بھی ایک لیگل انسٹرومنٹ بنانا چاہیے ایسے کیسز کے لیے. دوسری چیز, آج خواتین کا عالمی دن ہے, اس سلسلے میں بھی میں خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا, اور اس سلسلے میں خاص طور پہ ہمارے ملک میں محترمہ فاطمہ جناح سے لے کے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو, بیگم نصرت بھٹو, اور وہ جو ساری خواتین ہیں جنہوں نے اپنا نام روشن کیا ہے اس ملک میں, ان سب کو خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا. اس کے بعد میں اصل مقصد پہ جو آج کی پریس کانفرنس ہے اس پہ آ جاتا ہوں. رمضان شریف کی آمد ہے, برکتوں کا مہینہ ہے, اور رمضان میں حکومتیں کوشش کرتی ہیں کہ اپنے لوگوں کو کوئی نہ کوئی ریلیف دی جائے, اور اس سال بھی ہم نے ایک ریلیف پیکج تیار کیا ہے. کل تھوڑی سی آپ نے اس کی جھلکیاں دیکھوں گی, میں اس کو ذرا ڈیٹیل میں آج بتانا چاہتا ہوں کہ وہ پیکج کیا ہے. ہم نے ماضی میں کئی تجربے کیے ہیں. ہم نے آٹا ڈسٹریبیوٹ کرنے کی کوشش کی ہے. اچھی تھاٹ اچھی ہوتی ہے بہت, لیکن اس میں جو بھگدڑ مچ جاتی ہے, انتظامی کمزوریاں آپ سمجھ لیں, اس کی وجہ سے جو مقصد ہے ہمارا وہ پورا نہیں ہوتا, بلکہ کبھی کبھی اس سے نقصان ہو جاتا ہے. ہم نے پچھلے سال سے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہم ایسی کوئی ڈسٹریبیوشن نہیں کریں گے, اس لیے کہ اپنی شارٹ کمنگز کہہ لیں, ہم کامیاب نہیں ہوتے اس کے مقصد پورا کرنے میں. اس کے ساتھ ساتھ بچت بازار وغیرہ لگانے کا بھی ہم ہمیشہ کرتے ہیں. اس سال ہم اسپیشل بچت بازار نہیں لگائیں گے, جو آلریڈی یوٹیلیٹی سٹورز ہیں ان کو سپورٹ کرنے کی بات ہے, اس لیے کہ ہم نے دیکھا ہے, اور پھر آپ دوستی جا کے ان بچت بازاروں پہ سٹوریز بناتے ہیں, اور صحیح بناتے ہیں کہ جی ادھر آٹا ہے نہیں, فلانی جگہ پہ یہ نہیں ہے, اور وہ فائدہ دینے کی بجائے لوگوں کو بھی تکلیف دیتا ہے کہ وہ روزہ میں رمضان میں جا کے کھڑے ہوں لائنوں میں اور ان کو وہ چیز میسر نہ آئے.
تو ہم نے کہا کہ پچھلے سال ہم نے ایک نئے طریقے سے ڈائریکٹ کیش ٹرانسفرز جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا ڈیٹا بیس ہے اس کے تحت. تو میں یہ بھی عرض کروں گا کہ اس موقع پر اگر میری کسی بھی کیپیسٹی میں ایز فائنانس منسٹر میں حاضر ہوتا رہا ہوں، ایز لیڈر آف دی ہاؤس، ایز دیئر کولیگ ممبر سینٹ، اگر کسی کی دل آزاری ہو تو میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں. میں نیور انٹینڈڈ ٹو کسی کا دل میں کروں. میں الحمدللہ میری کوشش ہوتی ہے کہ ہر ایک کے ساتھ ایک اچھا خلوص اور پیار کا رشتہ ہو. تو سینٹ کے سیکریٹریٹ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. دے ہیو بین اے ٹرمینڈس کنٹریبیوٹر. جو کچھ آج ہم کر رہے ہیں، جو اس کی جو بیک اپ، جو ایڈمنسٹریٹو سپورٹ ہے، سیکریٹریل سپورٹ ہے، وہ ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں، سیکرٹری صاحب ہیں، ان کے ساتھی ہیں، ان کی ٹیم ہے، آپ کے ساتھ باقی سب کی ہے. میں ان کا بھی دل کی گہرائیوں سے مشکور ہوں. میں تمام سٹاف کا جو اپنا سینٹ میں ہے اور جن سے کئی پرانے چہرے بھی ہیں، کئیوں سے 20 سال سے، کسی سے 15 سال سے، کسی سے یہاں ایک تعلق اور ایک اکٹھے کام کیا ہے، میں ان کا بھی مشکور ہوں. اور سب کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور پاکستان کی خیر ہو، اور پاکستان کے لیے مل کے ہمیں توفیق دے گا، مل کے کام کرے. پاکستان زندہ باد. بہت شکریہ. تو ہم نے 35 PMT جو ان کا ہوتا ہے اسکور، اس تک یہ رکھا ہے، اور اس میں 44,13,584 خاندان، 44,13,584 خاندان مستفید ہوں گے. اور یہ تقریباً صوبہ سندھ کا 60% لوگ ہیں جو اس سے مستفید ہوں گے. 5,000 روپے پر فیملی دیا جا رہا ہے. ٹوٹل سکیم 22 ارب روپے سے زیادہ کی ہے. اس میں کوئی کیش کی صورت میں نہیں ہوگا، یہ سارا اکاؤنٹس کے اندر پیسہ جائے گا، بڑا ٹرانسپیرنٹلی جائے گا. اور پچھلے سال بھی ہم نے جب یہ کیا تھا تو ہمیں کوئی شکایت موصول نہیں ہوئی تھی کہ کسی نے پیسے روک لیے یا کوئی مسئلہ ہوا ہے. تو اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے یہ ہم سکیم دے رہے ہیں اس سال. اس کے ساتھ ساتھ جو رمضان میں، ایون ادروائز، لیکن رمضان میں خاص طور پر یہ ہمارے لیے تھوڑا سا سب کے لیے غور کرنے کا مقام ہے کہ مہنگائی بڑھ جاتی ہے، ہورڈنگ ہو جاتی ہے. یہ حکومت نہیں کرتی ہے. ہاں، حکومت کا کام ہے اسے کنٹرول کرنا. جیسے حکومت کا کام ہے لا اینڈ آرڈر مینٹین کرنا، لیکن چور کو آپ اس سے یا ایک کرمنل کو آپ بری و زبانی نہیں کر سکتے کہ حکومت کا کام ہے اس لیے چوروں کو چھوڑ دو، جن کو کچھ نہ کہو. یا اسی طریقے سے حکومت کا کام ہے کہ یہ ہورڈنگز نہ ہونے دینا، مہنگائی نہ ہونے دینا. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو یہ لوگ کام کرتے ہیں اس کو ہم کہہ دیں جی ان کے لیے تو اجازت ہے. تو ان کو میں وارن بھی کرنا چاہتا ہوں. کل میں نے ایک بڑی ڈیٹیل میٹنگ لی تھی، اس کے بعد سے اس پہ کام شروع ہو گیا ہے. رمضان پرائس کنٹرول اور اینٹی ہورڈنگ ایکشن پلان ہم نے بنایا ہے اس سال کے لیے. اور اس میں آپ کو یاد ہوگا پچھلے سال رمضان میں ہم نے ایک لا پاس کیا تھا اینٹی ہورڈنگ کا. پہلے آرڈیننس لائے تھے، پھر اس کو قانون کی شکل دی تھی. اس میں ہم نے ورک فورس بھی بڑھائی تھی. اس سال بھی پچھلے سال کی ایکسپیرینس کو دیکھتے ہوئے اور جہاں اس میں خامیاں رہ گئی تھیں ان کو پیش نظر ہم ایک اینٹی ہورڈنگ مہم کل سے شروع ہو گئی ہے، اور اس کو میں خود مانیٹر کروں گا. ہم نے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو بڑی سخت ہدایات دی ہیں کہ وہ پرائس، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ پرائس فکسیشن جو تھی اس کی رینیو کر کے ہم نے سارے نوٹیفیکیشنز نکالے 5 مارچ کو. اور انشاءاللہ آج یا کل سے آج نہیں ہوا، ہم اخباروں میں اشتہارات بھی دیں گے تاکہ لوگ کو جو ہولڈرز ہیں یا جو قیمتیں زیادہ وصول کرتے ہیں ان کو پتہ چلے کہ اس کی سزا کیا کیا ہے، اور وہ سزائیں ملیں گی. اور اگر ایڈمنسٹریشن اس پہ قابو نہیں پا سکے گی تو ایڈمنسٹریشن کو سزا ملے گی. تو یہ ہماری پوری کوشش ہے کہ رمضان شریف میں خاص طور پہ، ویسے تو عموماً یہ حکومت کا کام ہے، ہمیشہ ہونا چاہیے
کہ پرائس کنٹرول رکھیں, جو نوٹیفائڈ پرائسز ہیں اس پہ چیزیں عوام کو میسر ہوں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہولڈرز ہیں ان کے خلاف بھی ایک باقاعدہ مہم چلائی جائے. اور یہ مہم ہم نے جب یہ لا پاس کیا تھا ایکٹ, غالباً اگست میں تھا, آرڈیننس مارچ میں ہے اور اگست میں لا پاس کر دیا تھا. اور مجھے یہ خوشی ہے, اور یہ مجھے کیئر گورنمنٹ نے بتایا بھی, چیف منسٹر صاحب سے میری ملاقات ہوئی تھی, انہوں نے ذکر بھی کیا تھا کہ اس قانون کا ہم نے فائدہ اٹھایا اور ہم نے کافی ہولڈرز کے خلاف ایکشن لیے. تو وہ ایکشن ہم کنٹینیو کریں گے, بلکہ اس کو اور تیز کریں گے تاکہ لوگوں کو مہنگائی کا سامنا نہ کرنا پڑے رمضان شریف میں. تیسری چیز رمضان شریف میں خاص طور پہ, ویسے عموماً, اور ابھی میں پریس کانفرنس شروع ہونے سے پہلے ہی آپ دوستوں سے جب انفارملی بات کر رہا تھا تو سب نے لا اینڈ آرڈر کی بات کی, اور میں پورا کاگنیزنٹ ہوں کہ جی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن تسلی بخش نہیں ہے, نہ شہروں میں ہے نہ ہمارے کچے کے علاقوں میں ہے جہاں پہ کڈنیپنگز بہت زیادہ ہوئی ہیں پچھلے دنوں. ریکوریز بھی مجھے بتا رہے ہیں, لیکن میں سیٹسفائیڈ نہیں ہوں پرفارمنس سے, نہ شہروں میں پرفارمنس سے سیٹسفائیڈ ہوں, نہ ہمارے دیہی علاقوں میں, خاص طور پہ کچے کے علاقے میں سیٹسفائیڈ ہوں. اس سلسلے میں آلریڈی 2 میٹنگز, پہلی میٹنگ میری لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے ہی تھی, جب میں نے چیف منسٹر کا اوتھ لے کے پہلی میٹنگ کی تھی وہ لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے ہی تھی. کچھ چینجز ضرور ایڈمنسٹریشن اور پولیس میں لائی جائیں گی, اس سلسلے میں میں صلاح مشورے کر رہا ہوں, اور میں یہی چاہتا ہوں کہ سوچ سمجھ کے, اور وہ کچھ دنوں میں ہو جائیں گی, چینجز لائی جائیں تاکہ ایک ایسی ٹیم کے ساتھ جو ڈیلیور کر سکے اس کے ساتھ جائیں. میں اپنی کابینہ کی تشکیل کا بھی فائنلائز کر رہے ہیں, انشاءاللہ کچھ دنوں میں کابینہ کی بھی تشکیل دی جائے گی تاکہ میں اپنی ٹیم کے ساتھ انشاءاللہ تعالی اس صوبے کے لوگوں کی خدمت اور بہتر طریقے سے کر سکوں جیسے جتنا ہم نے پہلے کی تھے. آپ لوگوں سے یہی درخواست ہے کہ آپ اپنی, ٹھیک ہے, تنقید تو میں ہمیشہ ویلکم کرتا ہوں, اس لیے میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ چاہے میڈیا, چاہے ہمارے اسمبلیز کے اندر اپوزیشن تنقید نہیں کرے گی تو ہم تو سمجھیں گے سب ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے, اور ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا. ایک آئیڈیل ورلڈ کہیں پہ بھی نہیں ہے دنیا میں, تو ٹھیک ٹھاک سب نہیں چل رہا ہوتا ہے, اور آپ لوگ پوائنٹ آؤٹ کریں گے. لیکن میں یہ ضرور درخواست کروں گا کہ ایسی چیزیں پوائنٹ آؤٹ کریں جو واقعی, میں یہ نہیں کہوں گا کہ آپ غلط بیانی کہیں کرتے ہیں, لیکن نان ایشوز کو کبھی کبھی اتنا ہم آگے لے آتے ہیں, کوئی ایشو ہوتا ہی نہیں ہے, اس پہ ہم سارے اپنی ایفرٹس اتنی ڈال دیتے ہیں کہ جو اصل ایشوز ہیں وہ پیچھے رہ جاتے ہیں. تو ان نان ایشوز کی طرف نہ آئے, ایکچوئل ایشوز کو ضرور ہائی لائٹ کریں, ہمیں بتائیں, ہمیں موقع دیں کہ ہم اس کو درست فرمائیں چیزوں کو. اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ ملک جس مشکل مرحلے میں سے اس وقت گزر رہا ہے, فیڈرل گورنمنٹ بن گئی ہے, ابھی فیڈرل گورنمنٹ بھی پرائم منسٹر صاحب ہیں, کیبنٹ انہوں نے ابھی نہیں تشکیل دی, میرا خیال ہے وہ بھی, میں نے سنا 1 یا 2 دن میں کیبنٹ تشکیل دے دی جائے گی. کل انشاءاللہ تعالی آصف علی زرداری صاحب جو ہم دیکھ رہے ہیں, ہمارے پچھلے کے نمبرز اوپن ہیں, پولیٹیکل پارٹیز ہیں, ویسے تو سیکرٹ بیلٹ ہوتا ہے لیکن انہوں نے سپورٹ کا اعلان کر دیا ہے, تو واضح اکثریت سے آصف علی زرداری صاحب کل انشاءاللہ تعالی منتخب ہو جائیں گے. پرسوں اتوار کو آصف علی زرداری صاحب کی تقریب حلف برداری بھی اسکیجول ہو گئی ہے, صدر پاکستان کی ہو گئی ہے, اور انشاءاللہ تعالی آصف علی زرداری صدر پاکستان ہوں گے. تو میرے ہے رب کی دعا سے, رب کی رضا سے انشاءاللہ تعالی اتوار کو آصف علی زرداری صاحب بھی اوت لے لیں گے. اس کے بعد فیڈرل کیبنٹ اور سندھ کیبنٹ بھی بن جائے گی, اور بلوچستان کیبنٹ بھی بن جائے گی. اس پورے ملک میں حکومت سازی کا عمل مکمل ہو جائے گا. ناظرین, وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کراچی میں نیوز کانفرنس کر رہے تھے, آپ نے ملاحظہ کیے. سونا یوریا کے دانوں پر نیم کے تیل کی کوٹنگ سے نائٹروجن رہے فصل کو زیادہ دیر تک دستیاب. سونا یوریا نیم کوٹڈ.
जिंक का इस्तेमाल बढ़ाए खुराक में जिंक की मिकदार। सोना जिंक FFC के एतमाद के साथ। तेरी खुदी में अगर इनकलाब हो पैदा, अजब नहीं है कि ये चार सू बदल जाए। ये है हमारी मुसलसल लगन, छूते रहें हम सरफराजियों के गगन। ये है FFC का अज़्म। हमने मिलाया है वक्त की रफ्तार से कदम, इस मिट्टी की आबियारी के लिए मेहनत को बनाया है शियार अपना। ये है FFC का अज़्म। सोना बोरान का बुवाई के वक्त इस्तेमाल, जिससे हो पैदावार शानदार। सोना की बेहतरीन खादें। FFC DAP से भरपूर झाड़ और बेहतर पैदावार से हो काश्तकार खुशहाल। हर फसल को सोना बनाए। Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई दिन बंदों पर ऐसा नहीं गुजरता जिस दिन सुबह के वक्त दो फरिश्ते न उतरते हों। उनमें से एक तो यूं दुआ करता है, या अल्लाह खर्च करने वाले को इसका बदल दे, और दूसरा यूं दुआ करता है, या अल्लाह बखील का माल तबाह कर दे।
वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि कश्मीर पाकिस्तान की शहरत है। मुश्किल की इस घड़ी में कश्मीरी भाइयों और बहनों को तनहा नहीं छोड़ेंगे। मुजफ्फराबाद में हालिया बर्फबारी और तूफानी बारिशों से मुतासरीन से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि मुश्किल की इस घड़ी में वो मुतासरीन से सारे एकजहती के लिए आए हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि वफाकी हुकूमत आज़ाद कश्मीर में बहाली के कामों की तकमील तक चैन से नहीं बैठेगी। वज़ीर आज़म ने बर्फबारी और बारिशों के नतीजे में जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन को फ़ीकस 20 लाख रुपए जबकि ज़ख्मियों के लिए 5 लाख रुपए इमदाद देने का भी ऐलान किया। वज़ीर आज़म ने मुकम्मल तबाह होने वाले मकानात के मालिकान को 7 लाख जबकि जुज़वी तौर पर तबाह होने वाले मकानों की तामीर के लिए 3.5 लाख रुपए इमदाद देने का ऐलान किया है। वज़ीर आज़म ने यकीन दिलाया कि 13 मार्च तक तमाम रकूम मुतासरीन तक पहुँचाई जाएँ। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म के मुतालबे पर किसी भी हंगामी सूरत हाल में रेस्क्यू के लिए हेलीकॉप्टर देने का भी ऐलान किया। वज़ीर आज़म ने कहा कि वक्त आ गया है कि मुल्क को दरपेश चैलेंजेस से निपटने के लिए ठोस और मुस्बत फैसले किए जाएं। इस हवाले से हम सबको इकट्ठा होना पड़ेगा। वज़ीर आज़म ने कहा कि हलफ उठाने के बाद मईशत की बेहतरी के लिए मुसलसल मुशावरत और गौर खोज का सिलसिला जारी है। उन्होंने कहा कि मुल्क में 2 करोड़ से ज़ायद बच्चे इस वक्त स्कूल से बाहर हैं। इस चैलेंज से निपटने के लिए फौरी तौर पर मुशावरत के जरिए मसाजिद को बरूएकार लाना होगा। आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक ने मोहम्मद शहबाज शरीफ को वज़ारत उज़्मा का ओहदा संभालने पर मुबारकबाद दी। उन्होंने कहा कि मुश्किल की इस घड़ी में मोहम्मद शहबाज शरीफ का दौरा मुजफ्फराबाद खुशाइंद है। चौधरी अनवारुल हक ने कहा कि बरवक्त इक़दामात के बायस हालिया बर्फबारी और बारिशों से नुकसानात कम हुए। उन्होंने कहा कि बहाली के कामों में आज़ाद कश्मीर डिजास्टर मैनेजमेंट और रेस्क्यू 1122 के इदारों ने भरपूर काम किया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने आज़ाद जम्मू कश्मीर के एक रोज़ा दौरे के दौरान हालिया बर्फबारी और तूफ़ानी बारिशों के नतीजे में होने वाले मुतासरीन में इमदादी रकूम के चेक्स तकसीम किए। मुजफ्फराबाद में होने वाली तकरीब में वज़ीर आज़म ने जाँ बहक होने वालों के लवाहिकीन को चेक्स दिए। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक भी इस मौके पर मौजूद थे। हालिया बर्फबारी और तूफ़ानी बारिशों के नतीजे में आज़ाद कश्मीर में 8 अफराद जाँ बहक और मुतादिद ज़ख्मी हुए। तूफ़ानी बारिशों के बायस मुख्तलिफ इलाकों में मुतादिद घर मुकम्मल या जुज़वी तौर पर तबाह हुए। आज़ाद कश्मीर डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी और रेस्क्यू 1122 ने इमदादी कामों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। इस मौके पर बर्फबारी और तूफ़ानी बारिशों के नतीजे में जाँ बहक होने वाले अफराद के लिए फातिहा खानी की गई और ज़ख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ भी की गई। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने दौरा मुजफ्फराबाद के दौरान आज़ाद जम्मू कश्मीर के वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक के साथ मुलाकात की। आज़ाद जम्मू कश्मीर के वज़ीर आज़म ने मनसब संभालने पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को मुबारकबाद पेश की और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने आज़ाद जम्मू कश्मीर के वज़ीर आज़म को पाकिस्तान के जम्मू कश्मीर के लिए गैर मशरूत हिमायत की यकीन दहानी कराते हुए कहा कि कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत के हुसूल की जद्दोजहद में हम उनके शाना बशाना खड़े रहेंगे। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा है कि पाकिस्तान की मुसल्लह फ़ौज बलूचिस्तान के अमन और खुशहाली के लिए काम करती रहेगी। बलूचिस्तान की कामयाबी पाकिस्तान की कामयाबी है। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने बलूचिस्तान के ज़िला आवारान का दौरा किया। आर्मी चीफ को अमन अमान की सूरत हाल, सूबे की समाजी और माशी तरक्की और ज़राअत से मुताल्लिक़ उमूर पर ब्रीफिंग दी गई। इस मौके पर चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ ने मकामी माहिदीन, किसानों और शहदा के ख़ानदानों से भी मुलाकात की। उन्होंने फ़ौज की जानिब से सिक्योरिटी और फलाह बहबूद के सिलसिले में मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई। मुलाकात में आर्मी चीफ ने शहदा की अजीम कुर्बानियों को भी ज़बरदस्त खिराज अक़ीदत पेश किया। अमादीन और किसानों से गुफ्तगू में आर्मी चीफ ने ज़राअत की अहमियत पर जोर दिया और ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के लिए पाक फ़ौज के अज़्म का इआदा किया। सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि ज़रई कर्ज़ों, बीज, खाद समेत किसानों को हर किस्म की ज़रई सहूलियात फराहम की जाएंगी। किसानों को सहूलियात देने का मकसद उन्हें पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के अमल में शरीक करना है। बादशाह चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कैडेट कॉलेज आवारान का इफ्तिताह किया। कॉलेज के असातिज़ा और तलबा से मुलाकात की। आर्मी चीफ ने बलूचिस्तान के अवाम के लिए एक और कैडेट कॉलेज के क़याम का खैर मकदम करते हुए कहा कि पाक फ़ौज बलूचिस्तान की तरक्की और इमदादी सरगर्मियों में भरपूर हिस्सा लेती रहेगी। पाक फ़ौज बलूचिस्तान के मुतालिका सिविल डिपार्टमेंट्स के साथ मिलकर तरक्की और रिलीफ का काम करती रहेगी। उन्होंने मज़ीद कहा कि पाकिस्तान के अवाम को बलूचिस्तान के बहादुर अवाम पर फ़ख्र है।
8 मार्च ख़वातीन का आलमी दिन। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का ख़वातीन के आलमी दिन के मौके पर अपने पैगाम में कहना है कि आज ख़वातीन के समाजी, माशी, सकाफ़ती और सियासी कामयाबियों के एतराफ़ और उनका माशरे की तामीर में मौसर किरदार के मुनसिफाना मौक़े फराहम करने का दिन है। वज़ीर आज़म ने कहा कि आज का दिन उम्महातुल मोमिनीन और असहाबिया किराम के दीन के असास में कलीदी किरदार और खिदमात, मोहतरमा फ़ातिमा जनाह की सियासी बसीरत, बेगम राना लियाकत अली खान की मुल्की खिदमात, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद के जमहूरियत के लिए कुर्बानी और मोहतरमा कुलसुम नवाज़ की जमहूरियत की बका के लिए जिद्दोजहद, मोहतरमा बिल्क़ीस सीधी और डॉक्टर रूथ फाव के इंसानियत के ज़ख्मों पर मरहम रखने के लिए अपनी ज़िंदगी वक्फ करने, जबकि मलाला यूसुफ़ज़ई की तालीम निस्मा के लिए जुर्रत और उन जैसी तमाम अजीम ख़वातीन को याद करके नस्ल को उनके बारे में आगाही देने का दिन है।